السلام علیکم میرے دوستوں، میرے دوستوں میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیر خیریت سے ہوں گے، اور اللہ پاک سے دعا ہے کہ جہاں رہیں خوش رہیں آباد رہیں۔ تو ماشاءاللہ سے دوستو، اس سے پہلے والی ویڈیو میں آپ نے دیکھا کہ گندم کی کٹائی کس طرح کی جاتی ہے، اور آج ماشاءاللہ سے تھریشر ہم لوگ لگوانے لگے ہیں، اور یہ ہیں جی کٹر، اور یہ جو آپ کو جگہ دکھائی دے رہی ہے یہاں پہ ہم لوگ پھینک دیتے ہیں جی گندم کو، اور یہ والے کٹر جو ہیں گندم کو کاٹ کے نیچے والے پورشن میں جو ہے اس کو نیچے ڈال دیتے ہیں۔ اب تھریشر کے دوسری سائڈ پہ چلتے ہیں، اور یہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ ہم تھریشر کی دوسری سائڈ پہ آ چکے ہیں، مشین کی دوسری سائڈ پہ۔ یہ یہاں سے نکلتا ہے جی بھوسا، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ والی بھوسے والی جگہ، اور اس کے اندر آپ کو میں دکھاؤں گی، یہ دیکھیں یہ بلیڈ لگے ہوئے ہیں، یہ اس طرح اس کی جب یہ موومنٹ ہوتی ہے تو یہ بھوسا جو ہے یہ باہر نکلتا ہے۔ یہ رہی جی دانے، یہ آپ کو یہ پائپ جو دکھائی دے رہا ہے، یہ پول جو آپ کو دکھائی دے رہا ہے، یہ ان شاء اللہ تعالیٰ جب یہ مشین اسٹارٹ کریں گے دکھائیں گے آپ کو کہ دانے کس طرح نکلتے ہیں۔ قاسم حسین عابد جناب ان کا نام ہے۔ سر جی، ایک دن کے اندر آپ کم از کم کتنے جو ہے وہ بوریاں، اگر یہ صحیح چلتی رہے، کوئی مسئلہ مسائل کسی قسم کا نہ ہو، تو کتنے بوریاں جو ہیں یہ آپ نکال لیتے ہیں؟ تقریباً 50 to 55-60 نکال لیں گے۔ Thank you.